چرخے کوہن کاف رہا ہے۔ ہمارے درمیان سدھارتھ نگر سے چل کر ایک ایسا نوجوان تشریف لایا ہے جس کی آواز میں سوز و گداز ہے، جس کے لہجے میں وہ تمام باتیں موجود ہیں جو ناظرین شائقین اور سامعین چاہتے ہیں۔ میں اجمل سدھارتھ نگری صاحب سے گزارش کر رہا ہوں کہ مائک پر تشریف لائیں، کہ میں نے جب آواز دی تو بولتا کوئی نہ تھا، میں ہی میں تھا اس جہاں میں دوسرا کوئی نہ تھا۔ پیاری آواز، اچھا کلام ایک شاعر کو شہرت دلاتی ہے۔ آپ بھی تالی بجا کر اجمل سدھارتھ نگری صاحب کا استقبال فرمائیں، ایک بار پرزور تالی بجا کر اجازت دیں۔ چھوٹے بھائی اجمل سدھارتھ، السلام علیکم۔ دوستوں، میں سب سے پہلے مبارکباد پیش کرتا ہوں جمیل اصغر صاحب کو اور عبدالرؤف چودھری صاحب کو اور مشاعرہ کمیٹی کو۔ میں چار مصرع ہندوستان کے حوالے سے جو حکومت چل رہی پوری ہندوستان میں، ابھی جو تین راجیوں میں ہار کر جو سرکار آئی ہے، اسی کے حوالے سے چار مصرے پڑھوں گا اور آپ لوگوں کی دعائیں چاہوں گا۔ سننا چاہتے ہیں آپ لوگ؟ ایک دو بار نہیں سو بار مبارک ہو، ایک دو بار نہیں سو بار مبارک ہو، ایک دو بار نہیں سو بار مبارک ہو، ظالم لگ کے ہے لاچار مبارک ہو، ظالم لگ کے ہے لاچار مبارک ہو، چین جنتا چین بھول جنتا گڈو ہار مبارک ہو، گڈو ہار مبارک ہو، ایک دو بار نہیں سو بار مبارک ہو۔ گیت کا مکڑا سناتا ہوں اور تمام حضرات کی دعائیں چاہتا ہوں، کیونکہ ہمارے حصے میں پانچ منٹ کا وقت آیا ہے۔ ہمارے ڈائز بھائی بہت بہت محترم سب سے موجود ہیں، محترم نگاہ تمروئی صاحب، علی جناب حضرت ندیم نیر صاحب، وجے تیواری صاحب۔ میں گیت کا مکڑا حضرت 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 اس کی یاد تائے بتاؤ کیا کروں میں، اتنی خاموشی سے کام نہیں چلے گا، ذرا آپ لوگ ہاتھ ہاتھ اٹھا کر بتائیں۔ جی جی بھائی، جی بھائی بالکل پڑھے۔ ارے لمحہ میرے دل میں اس کی یاد تائے بتاؤ کیا کروں میں، بتاؤ کیا کروں میں، کہیں بھی جاؤں دل دیوانا اس کو بھول نہ پائے، بتاؤ کیا کروں میں، بتاؤ کیا کروں میں، نیند چرا لی اس نے، کیا کہنے بھائی، واہ واہ، نیند چرا لی اس نے آنکھوں سے پہلی بار، جناب آچاریہ پرمود کرشنم جی تشریف لا رہے ہیں، بہت جلد آپ کا ہم سواگت کرتے ہیں کہ ہم فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یہ مشاعرہ ہم بہت ہی ادب کے ساتھ استقبال کر رہے ہیں اور مبارکباد پیش کر رہے ہیں کہ ہماری روح المراد بمبئی کی سرزمین گوانڈی پر آپ کا خیر مقدم کیا جاتا ہے۔ جناب آچاریہ پرمود کرشنم جی جمیل اصغر صاحب انہیں لا رہے ہیں، آئیے ہم جب تک سماعت کرتے ہیں محترم اجمل سدھارتھ نگری میں حاضر کرتا ہوں۔ چڑھتی جوانی اس کی، چڑھتی جوانی اس کی، پھولوں میں شرما گئے چاند ستاروں کے، رک رک میں جج جا گئے چاند ستاروں کے،
मुझे बताओ क्या करूं मैं, बताओ क्या करूं मैं, हर एक लम्हा मेरे दिल में उसकी याद सता, बताओ क्या करूं मैं, बताओ क्या करूं मैं। भाई मुबारकबाद।